जमात इस्लामी वालों ने कह दिया कि जी, मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जी ऊपर से ऑर्डर आया है। अब ऊपर से ऑर्डर की एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं कि वो बनी गाला से आया। बनी गाला ऊपर है, ऊपर से मतलब आप भी जानते हैं कि नहीं जानते? आपने मैंने भी ऊपर से ही ऑर्डर लेने हैं, फिर हमें सियासत नहीं करनी चाहिए। छोड़ दो इमरान खान इसी सियासत, तुम ऊपर से ऑर्डर लेते हो, ऊपर से ऑर्डर लेते हो और तब्दीली की बात करते हो। ये मुनाफकत है, मुनाफकत। इससे बड़े डबल स्टैंडर्ड और कोई नहीं है। जरदारी जो ना, ये बीमारी है, ये इमरान खान, और उसी के तीर पे जाके फिर आपने मोहर भी लगाई। जो हुकूमत आती है, अगर वो तब्दीली इसमें करना चाहे वो तब्दीली कर सकती है। मैंने उनको चैलेंज दिया कि आप इस बजट में एक लफ्ज भी तब्दील नहीं कर पाएंगे। ये अवाम दोस्त बजट है। अस्सलामुअलैकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। वोट को इज्जत दो, मुस्लिम लीग नून ने अपना इंतखाबी नारा तो दे दिया है, मगर क्या अमल से भी नून लीग वोट को इज्जत दे रही है? वोट की इज्जत तो है, मगर वोट देने वालों और वोट लेने वालों की इज्जत क्यों नहीं? कल ही नून लीग ने एक गैर मुंतखब शख्स को हंगामी बुनियादों पर वफाकी वजीर का हलफ उठवाकर उनसे बजट पेश करवाया। और सिर्फ यही नहीं, कल ही जो है मरियम औरंगजेब साहिबा और अनुशा रहमान साहिबा और मारवी मेमन साहिबा, जो कि बराह रास्त मुंतखब नहीं है, उन्हें भी वफाकी वजीर का दर्जा दे दिया गया और लैला खान साहिबा को वजीर मुमलिकत बना दिया गया। और इससे पहले भी जो मुख्तलिफ हमने देखा उहदों पर इरफान सिद्दीकी साहब, जो कि मुंतखब नहीं है मगर वफाकी वजीर की मरात ले रहे हैं, वफाकी वजीर के बराबर उनका दर्जा है। और उससे पहले तारिक फातमी साहब हों, बैरिस्टर जफरुल्लाह हों, ये भी गैर मुंतखब होने के बावजूद वज़रा के ओहदों पर रहे हैं। और हारून अख्तर खान, मुसद्दिक मलिक और आसिफ किरमानी साहब, ये सेनेटर तो मार्च में बने हैं, उससे पहले ये काबीना का हिस्सा रहे हैं। तो फिर बात बड़ी सिंपल सी है, सवाल बड़ा सादा सा है कि इज्जत वोट लेने वालों की नहीं बल्कि उनकी है जो आपके ज्यादा करीब हैं। और प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि हुकूमत तो नून लीग की है, मगर रिट या अमलदारी किसकी है? मियां नवाज ने आज सवाल उठाया है, इस सवाल का जवाब भी जानेंगे। और बात होगी, आज शहबाज शरीफ साहब ने मर्दान में जलसे से खिताब किया, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल मीनार पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी कराची में बड़े पावर शो की तैयारियां कर रही है। सियासी माहौल अब क्या बनने जा रहा है, आइंदा हफ्ते इस पर बात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद है राना अफजल साहब, वजीर मुमलिकत बराए खजाना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। और राना अफजल साहब, कल से सियासी हलकों में ये बहस काफी जोरों पर है कि हंगामी बुनियादों पर गैर मुंतखब शख्स को वफाकी वजीर बनाकर उनसे बजट पेश करवाया गया, मगर 1,26,000 वोट लेने वाले राना अफजल साहब, जो कि वजीर मुमलिकत हैं खजाना के, उनको नजरअंदाज कर दिया गया, उनसे बजट पेश नहीं करवाया गया। तो फिर यहाँ पे वोट की इज्जत कहाँ गई, या फिर वोट लेने वाले की इज्जत कहाँ गई? और फिर ऐसी मजबूरी क्या थी कि उनसे ही मिफ्ता साहब से बजट पेश करवाया गया? मेरा ख्याल है कि मिफ्ता साहब ने वजीर आज़म से दरख्वास्त की, उनकी ख्वाहिश थी कि वो बजट पेश करें, तो वजीर आज़म ने उनसे साथ एग्री कर लिया। और मैं तो 5 साल से वजारत ख़जाना का चेहरा था नेशनल असम्बली के फ्लोर के ऊपर, तो मेरे लिए तो कोई ऐसी बात नहीं थी कि मैं उस पर नाराज़ हो जाऊँ। या जब वो एक चीज़ हो गई कि बजट बनाने वालों में हारून अख्तर साहब, मिफ्ता साहब, मैं और हमारी पूरी मिनिस्ट्री, जिसके अंदर बड़े बड़े काबिल डॉक्टर्स हैं, PhDs हैं और बड़े लोग हैं, हम सब ने काम किया इस बजट के ऊपर, तो किसी एक ने पेश करना था। अगर मिफ्ता साहब ने पेश कर दिया तो किसी कानून की वायलेशन तो नहीं हुई। लेकिन जस्ट एक जेस्चर होता है कि जो जमहूरी तौर पर मुंतखब एक MNA है, जो पार्लिमानी सेक्रेटरी आप रहे 4 साल से और अभी आप वजीर मुमलिकत हैं, तो आपको पेश करना चाहिए था। इससे पहले भी एडवाइजर्स रहे हैं, लेकिन वजीर मुमलिकत इसके ऊपर इशू तो मुझे होना चाहिए ना, या जरूरी तो नहीं है कि मैं ही अकेला था जो पेश कर सकता था। हमारे वजीर आजम जो हैं वो वजीर खजाना भी हैं, वो भी पेश कर सकते थे। अगर हमारी टीम के एक साथी ने पेश कर दिया तो हमें जब एतराज़ नहीं है तो फिर अपोजिशन को भी मेरा ख्याल है एतराज़ नहीं करना चाहिए। तो शाह महमूद कुरैशी साहब ने आपको जो पार्लिमानी शहीद करार दिया, उस पर आपको कुछ? मुझे ये सेटिस्फेक्शन ज़रूर है कि बहैसियत पार्लिमानी सेक्रेटरी ख़जाना और वज़ीर ममलिकत ख़जाना
میں نے بڑی محنت کی اور میں نے اور وہ زیادہ تر سوالات جو فلور پہ ہوتے ہیں وہ اپوزیشن کے ہوتے ہیں. میں نے کبھی اس کو لائٹلی نہیں لیا. میں نے اپنا جاب بڑی محنت سے کیا اور اگر انہوں نے میری کل تعریف کی تو میں ان سب کا شکر گزار ہوں اور مجھے ایسے محسوس ہوا کہ میری 5 سال کی محنت کا مجھے جو شاباش انہوں نے دی وہ میرے لیے اعزاز ہے. ٹھیک ہے علی محمد خان صاحب، حکومت نے تو جو کیا سو کیا، مگر پاکستان تحریک انصاف کا بھی جو رویہ جو عمل تھا وہ بھی کافی زیادہ متنازع رہا ہے کل کے اجلاس میں. اور احتجاج کی حد تک تو بات سمجھ آتی ہے، مگر مراد سعید صاحب جس طرح سے ڈیسک پھلانگنے کی کوششیں کر رہے تھے، جس طرح کی ہنگامہ آرائی چل رہی تھی، تو کیا یہ وہی تبدیلی ہے جس کی تحریک انصاف بات کرتی رہی ہے؟ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت شکریہ. بالکل سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں گا کہ رانا افضل صاحب جو ہیں وہ آپ کیا توقع کرتے ہیں؟ وہ اپنی جماعت کی لیڈرشپ کے ساتھ اس وقت ڈاؤن نیوز پہ بیٹھ کے علم بغاوت کو بلند کریں گے کہ نہیں مجھ سے ہی پیش کیا؟ دس از واٹ از ہیپننگ ان پاکستان. یہ اگر کسی ایسے ملک میں ہوتا جہاں سیاسی جماعتیں انسٹیٹیوشنز کی، آج مجھے بتائیں رانا افضل از ون آف دا پرسن who is very respectful for me. I've seen him working late night and I've seen him defending his party as late as 12 o'clock in the night. میں ان کو بہت کام کرتے دیکھا ہے. I think he was one of the most capable person who should have presented the budget yesterday. Number one بات اس میں یہ ہے کہ اگر پاکستان میں سیاسی جماعتیں انسٹیٹیوشنز ہوتی تو رانا افضل صاحب سٹینڈ لیتے، لیکن میں بالکل ان کو دوش نہیں دیتا. یہ بالکل ان کو سٹینڈ نہیں لینا چاہیے کیونکہ قابل آدمی سے یہ ایوان محروم ہو جائے گا. کیونکہ اس کو پاکستان میں سیاسی زعماء ہیں، وہ کسی آدمی کا اپنی جماعت میں سٹینڈ لینا پسند ہی نہیں فرماتے. یہ آج اگر ایک بات کر دیں کہ بھئی میرا استحقاق تھا، I was the elected MNA, I was the parliamentary secretary of finance for the last 5 years and I'm the state minister for finance for the last around 6 to 8 months. بھئی میرا استحقاق ہے میرے سے، تو what would happen? Nothing. آپ بھی ان کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے. مراد سعید صاحب میرے نقطہ کی طرف بھی آ جائیں، جو وہ کر رہے تھے اس پہ کیا کہیں گے؟ چلیں حکومت نے تو غلط کیا. نمبر 2 میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو. یہ آپ کی عزت ہے کہ آپ نے ان الیکٹڈ شخص سے وہاں آپ نے بجٹ سپیچ کروائی. ہم احتجاج کر رہے تھے، احتجاج کے دوران کچھ جو ہے دیکھیں احتجاج ہمارا حق، ہم نے کسی کو گالی نہیں دی، کسی پہ ہاتھ نہیں اٹھایا. ہاں احتجاج بالکل پرزور کیا. ان کے کسی ممبر نے آ کے گالم گلوچ کیا اور میں سمجھتا ہوں مراد سعید صاحب نے جو ریئیکشن کیا ہے یہ ہر نوجوان کا، ہر غیرت مند آدمی کا یہی ریئیکشن ہوتا. اگر مجھے کوئی گالی دیتا میں بھی یہی ریئیکشن کرتا، رانا صاحب بھی یہی کرتے. کوئی یہاں پہ گالیاں کھانے اسمبلی میں نہیں آتا. اگر کوئی بہت بڑا تو کس نے دی گالیاں؟ کس کو دی گالیاں؟ دیکھیں اس کی آپ انویسٹیگیشن کریں نا، آپ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ بھی ہیں، لیکن بتائیں نا آپ کہہ رہے ہیں گالیاں دی گئی ہیں، کس نے دی گالیاں، کس کو دی ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مراد سعید صاحب کا ریئیکشن بالکل نیچرل تھا. کسی بھی غیرت مند آدمی کا یہی ریئیکشن ہونا چاہیے تھا. میں اتفاق کرتا ہوں. میں صرف یہ کہوں گا کہ آج شہباز شریف صاحب میرے حلقے میں آئے ہیں، مردان کچھ ویلکم. مجھے اگر پراپر طریقے سے اس کا علم ہوتا تو میں چپل کباب بھی کھلاتا. صرف اتنا ضرور کہوں گا کہ شہباز شریف صاحب آپ نے پنجاب میں انصاف کر دیا، ماڈل ٹاؤن میں انصاف دے دیا، زینب بچی کو انصاف دے دیا، اسپتال ٹھیک کر دیا. میں آتا ہوں میں اس طرف آ رہا ہوں دوبارہ سے. مجھے ذرا روبینہ صاحبہ کو ڈیبیٹ میں شامل کرنا ہے. روبینہ صاحبہ، ہنگامہ ہوا، واک آؤٹ ہوا، احتجاج ہوا اپوزیشن کی طرف سے، یہ سب چیزیں تو ٹھیک ہے اپنی جگہ، لیکن کیا بہتر نہ ہوتا کہ شیڈو بجٹ پیپلز پارٹی یا تحریک انصاف لاتی تاکہ عوام کو یہ سمجھنے میں ذرا آسانی ہو جاتی کہ کس کی معاشی پالیسی بہتر ہے؟ تنقید کرنا تو آسان ہے لیکن کچھ سلوشن بھی تو دیتے آپ صاحب. دیکھیں سلوشن تو ہم تب دیتے جب ہم ایگری کرتے کہ 1 سال کا بجٹ یہ پیش کریں. ہم نے تو پہلے دن سے اس کی مخالفت کی کہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے پورے مالی سال کا بجٹ دینا. ہم چاہ رہے تھے کہ یہ 4 مہینے کا جو ہے جو ان کے بنتے ہیں وہ اس طریقے سے، کیونکہ آنے والی جو گورنمنٹ ہے جو بھی ہوگی اس کا جو حق یہ انہوں نے چھینا. حالانکہ آئین انہیں روکتا نہیں ہے. نہیں وہ بالکل نہیں روکتا، لیکن ایک مورل اتھارٹی ہوتی ہے، وہ آپ کی تھوڑی رسپانسبلٹی سے کرنا چاہیے تھا. اور میں تو حیران ہوں رانا افضل صاحب کی باتیں سن کے. میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں ان کی، بہت عزت کرتی ہوں، بہت منجھے ہوئے سیاستدان اور پارلیمنٹیرین ہیں. انہوں نے کہا کہ مفتاح صاحب نے خواہش ظاہر کی کہ وہ دیکھیں یہ کوئی سالگرہ کا کیک تو نہیں تھا. اس طرح اکثر بچے ضد کرتے ہیں، آپ نے دیکھا کسی اور کی برتھ ڈے پہ جا کے وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں کیک مجھے کاٹنا ہے، تو وہ بچے کی تسلی کے لیے بندہ اس کو کہتا ہے کہ آپ کیک کاٹ لیں. تو یہ تو بالکل ہی ایسی ہی مجھے سچویشن لگ رہی ہے. یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے. ایک الیکٹڈ نمائندے جب موجود تھے، آپ کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو، پارلیمنٹ کو عزت دو. دیکھیں پچھلے 5 سال میں
پچھلے 5 سال میں جتنی عزت ان کی لیڈرشپ نے پارلیمنٹ کی ہے وہ سب کو معلوم ہے. جتنی عزت دیکھیں یہ جو آپ کے پارلیمانی ممبرز ہیں, آپ کے ایم این ایز ہیں, آپ کے سینیٹرز ہیں, یہ آپ کو وزیر اعظم بنانے میں ان کا ایک بہت بڑا رول ہے. ان کے ووٹ سے آپ وزیر اعظم بنتے ہیں. وہ بھی ووٹ اتنا ہی عزت کے لائق ہے جتنا کہ آپ کا پبلک کا ووٹ ہے. لیکن جب آپ کے کال اور فیل میں تضاد ہوتا ہے تو پھر اسی طرح کی سچویشن رانا افضل صاحب ہوتے ہیں یا اور کافی سارے ان کے اس میں لوگ ہیں. وزیر اعظم صاحب خود بہت اور یہ دعویٰ تھا بھی نواز صاحب کا ہمارے پاس بڑے تجربہ کار لوگوں کی ٹیم ہے. نہیں لیکن تجربہ کار ٹیم کی پھر یہ اینڈ میں فیصلہ کرنا کہ ایک بچہ جو ضد کر رہا ہے کہ مجھے کرنا ہے تو آپ بچے کو آگے کر دیتے کہ جی آج کیک تم کاٹ لو, سالگرہ کسی اور کی ہے لیکن کیک تم کاٹ لو. تو یہ جو طریقہ کار ہے یہ بالکل ٹھیک ہے. اور دوسرا جو میں نے تو آپ کو بات کلیئر کر دی کہ پیپلز پارٹی شیڈو بجٹ تب پیش کرتی جب ہم سمجھتے کہ یہ جو ہے یہ ٹھیک ہو رہا ہے. ہم تو اس چیز کی مخالفت کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. مراد سعید صاحب کا جو کل رد عمل تھا, دیکھیں مراد سعید کا رد عمل تو میں سمجھتی ہوں, حالانکہ علی نے سو میرا بڑا اچھا چھوٹے بھائیوں کی طرح اس نے بڑا اس کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن جیسے رانا افضل نہیں ڈیفینڈ کر پا رہے اس طرح علی کو بھی چاہیے کہ جو غلط چیز ہے اس کو ڈیفینڈ نہ کرے. کیونکہ وہ جو میں نے ویڈیو دیکھی ہے وہ چاہے بھلے کسی چیز کا بھی ریئیکشن تھا لیکن ایک پارلیمانی بیہیویئر ہوتا ہے پارلیمنٹ کے اندر. آپ کسی گلی محلے میں نہیں تھے, یہ تو گلی محلے کے جو بچے لڑکے ہوتے ہیں ڈیسک پہ چڑھنا اور پھر جو ہے بالکل اتنے جوش میں آ جانا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ منڈی بہاؤدین میں عمران خان صاحب نے ایک بات کی تھی کہ وفاداری کے حوالے سے, تو مجھے لگتا ہے یا تو وہ عمران خان صاحب کو شو کرنا چاہ رہے تھے کہ ان کے بہت وفادار ہیں. تو یہ طریقہ کار کم از کم انسان کسی اس بیان پہ بڑی بحث ہو سکتی ہے. رانا صاحب پھر آپ نے کہا خواہش کا اظہار کیا تھا مفتاح صاحب نے, تو آپ نے خواہش کا اظہار نہیں کیا؟ میں نے یہ چھوڑ دیا تھا. ان کی میری بھی خواہش ہو بالکل ہر ایک کی یہ ایک اعزاز ہوتا ہے. دیکھیں اس پہ تو غلط بات نہیں ہونی چاہیے. یہ ایک اعزاز ہے, جو بھی بجٹ پیش کرے اس کے لیے ایک اعزاز ہے, اور وہ اعزاز جس کو پارٹی کی لیڈرشپ دے اس کو نبھانا چاہیے. دیکھیں ابھی محترمہ روبینہ صاحبہ نے کہا کہ ان کے پاس 4 مہینے تھے, 4 مہینے کا بجٹ دیتے. ہمارے پاس تو 4 مہینے بھی نہیں تھے, ہمارے پاس تو 35 دن ہیں. لیکن ایک ذمہ دار پولیٹیکل پارٹی جہاں ہم کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو, پارلیمنٹ کو عزت دو, تو ہم نے پارلیمنٹ کو بھی عزت دی, ووٹ کو بھی عزت دی کہ ہم نے بجٹ پیش کیا, اپنا کام کیا. اگر ہم بازو لٹکا کے گھر چلے جاتے اور ہم کہتے کہ جی قانون میں لکھا ہوا ہے 4 مہینے آپ روٹی شوٹی کھاؤ, تنخواہیں لو, اس ملک کا قبلہ جس طرف مرضی ہو آپ گزارا کرو, اور جو 4 مہینے کے بعد اگست میں جو حکومت آئے گی وہ بجٹ بنائے گی, 1-1.5 مہینہ بجٹ بنانے میں لگائے گی اور وہ پھر جلدی بجٹ بنائے گی, تو یہ ایک غیر ذمہ دارانہ بات ہے. اگر ہم نے محنت کی ہے, ذمہ داری سے کام کیا ہے, پارلیمنٹ کا کام کیا ہے, عوام کے دیے ہوئے ووٹوں کا تقدس کے مطابق کام کیا, تو اس کے اوپر اعتراض نہیں ہونا چاہیے. بہرحال جو شاباش آپ کو اپوزیشن نے دی ہے وہ شاباش آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے بھی ملنی چاہیے تھی. ایک بریک لیتے, بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ 4 حکومت کرنے کے بعد میاں نواز شریف صاحب کو آج کیوں یہ لگ رہا ہے کہ ملک میں اس وقت حکومت کی رٹ نہیں بلکہ رٹ کسی اور کی ہے, اور رٹ یہ ہے کس کی, جانیں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک دا شو. اور اب بات ہو جائے آج میاں نواز شریف صاحب کو یہ کیوں لگنے لگا ہے کہ ملک میں اس وقت حکومت کی رٹ نہیں ہے بلکہ رٹ کسی اور کی ہے. میاں نواز شریف صاحب نے آج کیا کہا اس بارے میں سن لیتے ہیں. آج کہاں ہے حکومت کی رٹ, مجھے بتائیں. میں شہباز صاحب سے پوچھتا ہوں, میں ان سے پوچھتا ہوں شاہد خاقان عباسی صاحب سے کہ کوئی رٹ ہے آپ کی, ان سے بھی پوچھتا ہوں, ان سے بھی پوچھتا ہوں, وہ بیٹھے ہیں میرے ساتھ, ان سے بھی پوچھتا ہوں کوئی اتھارٹی ہے آپ کی بطور حکومت, پارلیمنٹ کی کوئی اس وقت وقت ہے. اسی طرح کی بات آج سے کچھ ماہ پہلے اسد اقبال صاحب نے بھی کی تھی جب نیب عدالت کے باہر انہیں روکا گیا تھا رینجرز کی جانب سے. انہوں نے بھی کچھ اسی طرح کی باتیں کی تھی, وہ بھی سن لیتے ہیں. کہ ریٹ آف دا اسٹیٹ کیا ہے اور سول ایڈمنسٹریشن کی ریٹ کیا ہے, دین آئی ول ریزائن ایز انٹیریئر منسٹر, بیکاز آئی کی ناٹ بی اے پپٹ انٹیریئر منسٹر. کہ وزیر داخلہ میں ہوں اور میرے متحد فورس کہیں اور سے حکم لے کر وہ اپنی کارروائی کرے. یہاں پر ایک قانون ہوگا, ایک حکومت ہوگی, ایک ریاست کے اندر 2 ریاستیں نہیں چل سکتی.
जी राना अफजल साहब, ये आज मियां साहब को 4 साल बाद हुकूमत करने के बाद पता लगा कि रिट किसी और की है मुल्क में, और बाय द वे रिट है किसकी? और आप आज जब 5 साल आपके पूरे हो गए हैं, स्याह सफेद अच्छे बुरे सबके आप जिम्मेदार हैं, जवाबदेह भी हैं, तो ये कहीं जवाबदेही से बचने के लिए तो नहीं किसी और पे आप डाल रहे कि रिट किसी और की, हमारी गवर्नमेंट ही नहीं? मैं समझता हूँ कि सच बोलना चाहिए टीवी के ऊपर बैठ के। जो ऊपर नीचे वाकयात हुए हैं मियां नवाज शरीफ साहब के जाने के बाद, जिसमें बलूचिस्तान की हुकूमत जिस तरह हाउस ऑफ कार्ड्स की तरह से गिर गई और वहाँ पे नए चेहरे बराजमान हो गए, फिर सेनेट के इलेक्शन के अंदर जो कुछ हुआ, फिर पाकिस्तान की नाम नहाद सबसे ईमानदार पार्टी के 20 जो सेनेटर थे उनको उसी पार्टी के सरबराह ने कहा कि ये तो बिक गए, करप्ट हो गए, और फिर जो एक हवा के अंदर बातें हो रही हैं कि अगली पार्लियामेंट हंग पार्लियामेंट होगी, तो यही तो इंडियन नैरेटिव है। जो इंडियंस कहते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरी पावर नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास हुकूमत बनाते हैं तो पावर नहीं है, यहाँ कुछ ना कुछ पीछे से हो जाता है। तो ये रिट होती है गवर्नमेंट की और ये रिट होती है स्टेट की। वो रिट जो है जिस तरीके से मफलूज हुई है पिछले 6 महीनों में, उसका जो पैगाम दुनिया में जा रहा है, और मियां नवाज शरीफ वो लीडर हैं जिन्होंने सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए 3 मरतबा अपनी कुर्सी खोई है, तो वो उनका एक मिशन है कि पाकिस्तान में जमहूरियत स्ट्रांग हो। जो लेकिन मियां साहब फिर नाम क्यों नहीं लेते कि किसकी रिट है? वो ये कहते हैं रिट हमारी नहीं है, वो लेते कि साहब की नहीं है, शायद अब्बासी साहब की नहीं है, मगर नाम क्यों नहीं लेते कि किसकी रिट है? यहाँ पे नाम इसलिए लेना भी नहीं चाहिए क्योंकि ये कौम बेवकूफ नहीं है। इस मुल्क के अंदर जो कुछ हो चुका है वो सब लोग जानते हैं। नाम लेके आप एक तनाज़ा खड़ा करना चाहते हैं, या ये पैगाम होता है, ये एक सॉफ्ट मैसेज होता है कि खुदा के लिए इन चीज़ों को छोड़ दो। पाकिस्तान के अंदर जमहूरी हुकूमतें जब तक मजबूत नहीं होंगी ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा। इस मुल्क में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। इस मुल्क के दुनिया भर में जो तासर है एक स्टेट का, वो एक वीक तासर जाएगा। आपको इस खित्ते में जो मसाइल हैं वो हल नहीं होंगे। तो ये एक लीडर हैं जो दुखी हैं पाकिस्तान के लिए। ये उन्होंने अगर कहा है तो बजाय उसके कि उसको बात को मजाक में टाल दिया जाए और ये कहा जाए कि जैसे उनको पता ही कुछ नहीं है, तो मैं समझता हूं कि इसको बड़ा सीरियसली सोचना चाहिए। नहीं, ये एक संजीदा मामला है। हम इसलिए चाह रहे हैं कि बात खुल के हो और इस मामले को संजीदगी से लिया जाना चाहिए ताकि एक्सपोज किया जाए कि कौन ये कर रहा है अगर ऐसी गड़बड़ हो रही है। रवीना हारिस साहब, आपको मियां नवाज शरीफ साहब की इस बात की क्या समझ आई? पहले उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता 20 दिन बाद मैं कहाँ हूँगा, फिर उन्होंने ये भी कहा कि मुझे नहीं पता इस वक्त मुल्क में रिट किसकी है। तो उनके बयान की क्या समझ आई और उनका इशारा किस तरफ था, और अब इस मौके पर उनका ये बयान देना, इसका मकसद क्या लगता है आपको? देखिए, पहली तो बात ये है कि ये किस को कह रहे हैं कि रिट ऑफ द गवर्नमेंट कहाँ है, क्योंकि ये खुद गवर्नमेंट है। अगर इनकी ये अपनी रिट बनाने में नाकाम है या तो फिर ये इनका फेलियर है। ये किसी और का फेलियर नहीं है। दिस इज़ द फेलियर ऑफ द सिटिंग गवर्नमेंट। वो एडमिट कर रहे हैं कि हमारी रिट नहीं है। जिस तरह आपने एहसन इकबाल साहब का बताया कि उन्होंने भी कहा था, एक क्लेम किया था कि अगर मैं मतलब नहीं हो सका तो फिर मुल्क में 2 कानून होंगे तो मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा। लेकिन अभी भी वो वज़ारत के जो कलमदान उनके पास है, इसका मतलब है कि वो समझते हैं कि उनकी रिट है। वो एक कानून जो है मुल्क में बिल्कुल ये सारी बातें जो हैं, तो ये जो गवर्नमेंट की रिट की बात होती है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी गवर्नमेंट की होती है, रिट है या नहीं है, ये तो ये जिम्मेदार हैं इसके। लेकिन बात ये है कि चूँकि अब इलेक्शन का टाइम बहुत नज़दीक है, मियां साहब का अपना जो वर्डिक्ट है वो भी आने वाला है जो कुछ अरसे के लिए, तो मेरे ख्याल में ये मेंटली प्रिपेयर किया जा रहा है अवाम को एक सिंपैथी वोट गेन करने के लिए, एक सिंपैथी की वेव, क्योंकि पाकिस्तान में है, लोग सिंपैथी का वोट देते हैं और इलेक्शन भी नज़दीक है। और चूंकि ये इस वक्त एक सियासी शहादत, इन्होंने देखिए कोशिश के इदारों के मुखालिफ, देखिए इन्होंने कोशिश तो बहुत की कि किसी तरीके से ये इस एक्सट्रीम तक मामलात को ले जाएं कि वो सियासी टकराव का फिजा बने, जो कि बन नहीं सकी। जो सियासी शहादत ये करना चाहते थे वो इनको मिल नहीं सकी। तो अब ये आखिरी अटेम्प्ट्स हैं तो वो अपने आप को जो है मजलूम जाहिर करते हैं। जी अली खान साहब, आपको क्या लगता है इस मौके पे मियां नवाज? मैं एक और बात कहना चाहूंगी कि राना अफजल साहब ने कहा कि इंडियन नैरेटिव है, तो इंडियन नैरेटिव क्यों है, कहाँ से बिल्ड किया जा रहा है? और अगर वो इंडियन नैरेटिव सही है तो दैट मीन्स कि फिर इंडिया इज टॉकिंग द ट्रूथ। हम इंडिया की बात पे यकीन करें और हमारी जो अपनी मुल्क का नैरेटिव है हम उस पे यकीन ना करें। जी अली खान साहब,
دیکھیں نمبر 1 بات تو یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی یہ بات کرنا کہ آپ کی ریٹ کدھر ہے، یہ ایک طرح سے انہوں نے بٹوین دا لائنز اپنی حکومت سے گلہ کیا ہے. اصل میں حکومت تو انہی کی ہے اور وزیر اعظم بھی انہی کا ہے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ صاحب بھی انہی کے ہیں. اس وقت کم از کم 3 جگہوں پہ ان کی حکومتیں ہیں. آزاد جموں کشمیر میں ہیں، گلگت بلتستان میں بھی آئی تھنک ہیں، اور پنجاب میں تو ہے ہی ہے، مرکز میں بھی ہے. تو 3-4 جگہوں پہ آپ کی حکومتیں، آپ کی ریٹ نہیں ہے تو کیوں بیٹھیں؟ تنخواہ لینے بیٹھیں، پھر مزے کرنے بیٹھیں، پھر چھوڑیں. عوام کی خدمت نہیں کر سکتے، چھوڑیں. پھر اصل میں گلہ یہ ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب، چھوٹے بھائی جان، چھوٹے شیر، آپ بڑے شیر کے ساتھ کھڑے کیوں نہیں ہو رہے؟ بڑا شیر کہہ رہے ہیں مجھے کیوں نکالا، وہ آپس میں بیٹھ کے کہتے ہیں اچھا کیا نکالا ہے، مجھے موقع ملا ہے. یعنی کہ آپ نیریٹو ڈیفرنس دیکھیں، میاں نواز شریف صاحب کا اور شہباز شریف صاحب کا نیریٹو ڈیفرنس دیکھیں. وہ کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا. He is attacking your institutions. He is attacking the Supreme Court of Pakistan. And let me be very blunt, he is attacking your armed forces, Mian Nawaz Sharif and his daughter. But Shehbaz Sharif, he is taking a totally different line. یا تو یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کی بھی پالیسی تھی، لیکن آج میاں صاحب کے الفاظ سے واضح طور پہ یہ گلہ اور یہ نظر آ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب آپ کھڑے کیوں نہیں ہو رہے؟ پنجاب کا آپ کو میں نے صدر بنا دیا ہے، آپ کھڑے ہو، پیچھے میری طاقتیں. آپ شاہد خاقان عباسی صاحب، آپ پیچھے میرے کھڑے ہوں، آپ بھی مجھے کیوں نکالا کی جو نیریٹو ہے اس کو سپورٹ کریں مضبوط. دیکھیں کیوں کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو. سوال میرا ان سے یہ ہے کہ یہ تو چھوٹے سے بچے کو بھی آپ کرسی سے اٹھاتے ہیں، وہ رونا چیخنا چلانا شروع کر دیتا ہے. سمپل سی بات ہے بھائی جان، اگر آپ نے چوری نہیں کی، آپ نے کرپشن نہیں کی، تو آپ قوم کے سامنے وہ ثبوت دے دیں، سازش دھڑام سے نیچے گر جائے گی. اور ایک اور چیز، یہ جو احسن اقبال کہتے ہیں نا کہ 2 طرح کے پاکستان نہیں چلیں گے، تو یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ 2 نہیں 1 پاکستان. ایسا پاکستان بناؤ جہاں وزیر اعظم اور کسی عام آدمی کی والدہ کی کا علاج اسی ایک ملک میں ہو، ایک طرح کا وہاں تعلیمی نظام ہو. ٹھیک، میں آپ کی بات سے ہی گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے نعرے نہیں چل رہے، لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب تو ان کے نیریٹو سے تقریباً کافی حد تک متفق ہیں. آج بھی شہباز شریف صاحب نے مردان میں جب جلسے سے خطاب کیا تو وہاں پر انہوں نے ووٹ کو عزت دینے سے متعلق کسی قسم کی کوئی بھی بات نہیں کی. اس پر بات ہوگی چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک دا شو. رانا صاحب، ملک میں اس وقت الیکشن کا ماحول ہے اور سیاسی جماعتوں نے اپنی کیمپین سٹارٹ کرتی ہے مختلف جلسوں کے ذریعے. کل پیپلز پارٹی بھی جلسہ کر رہی ہے کراچی میں، تحریک انصاف لاہور میں کر رہی ہے، لیکن آج مردان میں شہباز شریف صاحب نے بھی ایک جلسے سے خطاب کیا، لیکن پوری تقریر کے دوران شہباز شریف صاحب نے کہیں بھی ووٹ کو عزت دو کے نعرے کی بات نہیں کی. حالانکہ آج ہی میاں نواز شریف صاحب نے دوبارہ سے لاہور میں پارٹی اجلاس میں بات کی ووٹ کو عزت دینے کی، لیکن شہباز شریف صاحب اس بات پہ نہیں آ رہے. تو کیا یہ پارٹی میں ایک مخصوص گروہ کا بیانیہ ہے، مخصوص گروہ کا نعرہ ہے؟ وہاں پہ جلسے کے اندر جو انہوں نے اپنی پرائرٹیز اسپیچ کی چوز کی ہوں گی اس میں مس ہو گیا ہوگا، لیکن ووٹ کو عزت دینا تو پاکستان مسلم لیگ نون کے تو منشور کا حصہ ہے. اگر ہم عوام کی خدمت کرتے ہیں، ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، جتنی ڈیولپمنٹ ہماری پارٹی نے کی ہے، بجلی کی کمی دور کی ہے، دہشت گردی ختم کی ہے، وہ عوام کے مینڈیٹ کو عزت دینے والی بات ہے. ان کے جو خواہشات تھی وہ پوری کی ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں کہ یہ میاں شہباز شریف کا کوئی ڈیفرنٹ ہے اور میاں نواز شریف کا ڈیفرنٹ ہے. ہم ایک ہی میسج لے کے جاتے ہیں. لیکن کہیں ہم نے کسی جلسے میں کسی بھی جگہ ان سے ہم نے اس طرح کا اظہار سنا نہیں ہے. وہ اس پالیسی کو آگے بائی کر رہے ہیں، آگے جلسے ہوں گے، آپ دیکھیں گے. یہ ہمارا یہی ایک نعرہ ہے اور ہر جلسے میں لگتا ہے. میں حیران ہوں وہاں مس ہو گیا. اس سے پہلے بھی ہم نے کئی جگہوں پہ مس ہوتا دیکھا ہے یہ نعرہ. اور علی محمد، ہم روبینہ خالد صاحب کی طرف آتے ہیں. بلکہ روبینہ خالد صاحب، زرداری صاحب نے ایک تو آپ کا کل کراچی میں بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے، زرداری صاحب نے لاہور میں 5 جلسے کرنے کا اعلان کیا ہے. لاہور کے لوگوں کو اب کیا ایسا پلان پیپلز پارٹی لے کے آ رہی ہے کہ آپ انہیں کنونس کریں کہ وہ پیپلز پارٹی کی طرف آئیں، پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں؟ اب تک تو حالات بڑے برے ہیں. دیکھیں، جیسے کہ
ये जो जलसा करना है या इलेक्शन का सीज़न है, ये हर पार्टी का हक है, वो जहाँ चाहे जिस तरीके से चाहे वो जलसा कर सकती है। बाकी बात रह गई कि क्या पैगाम है, तो हमारा जो मंशूर है वो सामने आ जाएगा, वो आप देखेंगे हम जो है क्या प्रोग्राम दे रहे हैं। और ज़रदारी साहब की जो बात है वो असल में मसला ये है कि हमारे पंजाब में काफ़ी अरसे से हमारे काफ़ी कारकुन जो हैं वो डोरमेंट हैं, वो किसी न किसी वजह से शायद या उनकी कोई शिकायत थी, लेकिन अब वो शिकायत सुनी गई हैं, अब वो फिर से एक्टिव हुए हैं। तो उनकी ख्वाहिश है, ये पार्टी तंजीम जो हमारी पंजाब की है, उनकी ख्वाहिश है कि जलसे किए जाएं। और शिकायत दूर तो नहीं हो रही, हम तो लोगों को जाता हुआ देख रहे हैं। नहीं देखिए, मैंने आपसे कहा कि नदीम अफजल चंद जैसा जाला कारकुन अगर पार्टी छोड़ के तहरीक इंसाफ में चला जाता है तो ये इस बात की निशानी है, इस बात की निशानदेही है कि पार्टी बहुत ज्यादा जवाल का शिकार है। देखिए बात साहब, बात ये है कि जितनी इज्जत जितनी तौकीर दी है चंद साहब को हमारी पार्टी में, ही वॉज द ब्लू आइड बॉय, वो तो उनको तो एक्सेस थी लीडरशिप के साथ। आई डोंट नो कि उनका क्या मसला था, वो किस बात से नाराज हुए। उन्हें वोट चाहिए, अगर वो सिर्फ इस वजह से पार्टी छोड़ के गए हैं कि उनको महसूस हुआ है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के निशान के नीचे इलेक्शन नहीं जीत सकते, तो ये तो बात कि आपकी अपनी नफी आप खुद कर रहे हैं कि वो तो फिर कभी जाला हो ही नहीं सकता कि वो सिर्फ इस वजह से अपनी पार्टी को छोड़ जाए। और शिकायत होना और बात है, पार्टी के मंशूर से एग्री नहीं करना, या लेकिन ये वजह रख के चले जाना कि आप इलेक्शन, तो यही तो फिर मैं आपसे कह रही, फिर आप उनको जाले का जो स्टेटस है वो नहीं देंगे आप उनको, ये क्योंकि देखिए और जिस बात की वो बात करते हैं कि मैं करप्ट थी और मैं करप्शन के खिलाफ लड़ना चाहता हूं, तो देख लें कि वहाँ जो बैठे हुए लोग, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से गए हुए लोग हैं, जिनमें उनके अपने फैमिली के लोग भी शामिल हैं, वो ही वजह बने पीपल्स पार्टी का ये लेबल बनाने की। साहब की बात करें इस बार अली मोहम्मद साहब, 30 अक्टूबर 2011 को जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लाहौर में जलसा किया था, एक मोमेंटम बिल्ड हुआ था आपकी इलेक्शन कैंपेन का, और उस वक्त आपका नारा था नया पाकिस्तान। और कल जब आप मीनार पाकिस्तान पर अपनी दोबारा से इंतखाबी मुहिम 2018 के लिए शुरू करने जा रहे हैं, तो आपका नारा है दो नहीं एक पाकिस्तान। तो ये नया पाकिस्तान गालिबन आप फिर नहीं बना सके, मानते हैं KPK में आपकी कारकर्दगी जो है वो उस तरह से नहीं थी, मुतासिर को नहीं थी, कि अब इस मरतबा आपने नारा अपना चेंज किया और अब आप दो नहीं एक पाकिस्तान की तरफ आगे, नए पाकिस्तान से? समर अब्बास साहब, दोनों तकरीबन एक ही है। नया पाकिस्तान का सोच भी ये था, नया पाकिस्तान हम कोई जाहिर है कोई पाकिस्तान से बाहर अफगानिस्तान और कोई इंडिया तो नहीं तोड़ने आ रहे थे कि पाकिस्तान में शामिल करे, कोई नया बनाए। नए पाकिस्तान से मतलब ये था कि आप एक ऐसा पाकिस्तान बनाए जहां पे आम और खास आदमी के अंदर कुछ ऐसी बड़े काम करने थे कि नजर आए, तब्दीली वाजे नजर आए। आप आए ना यार, आप पख्तूनख्वा आते ही नहीं है, ये ठंडे कमरों में बैठ के प्रोग्राम करते हैं टाई लगा के। थोड़ा आम आदमी में मैं आपको फिराता हूँ, दिखाता हूँ नया पाकिस्तान किधर है। दो नहीं एक का मतलब है की बैठी हमारे साथ सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा। मेरे ख्याल में अली ना आए तो ज्यादा बेहतर है, आने से ज्यादा पोल खुल जाएगी। वो सुने आजकल सड़कें भी जो है वो उखड़ी पड़ी हैं सारी। मतलब ये है दो नहीं एक पाकिस्तान का मतलब ये है कि एक 5-6 पाकिस्तान बन चुके हैं, एक कानून होगा, सब पे अप्लाई होगा, एक तरह के हालात होंगे। ये तांगे वाले के लिए, रक्शे वाले के लिए और मर्सिडीज बेंज और लैंड क्रूजर वाले के लिए एक तरह का कानून अप्लाई होना चाहिए। आम आदमी के बच्चे का भी पाकिस्तान के वसाइल पे उतना ही हक है जितना खास आदमी का पाकिस्तान का, उसके बच्चों का, उसके वसाइल पे हक है। मैं आपको एक चीज बताऊं, देखें यहाँ पे डिस्कशन हुई कि नदीम अफजल चंद साहब आगे और वो असल जाले नहीं है, फलाना नहीं है, ढिमकाना नहीं है। मैं आपको एक चीज बताऊं, मैं अगर तहरीक इंसाफ में हूं और तहरीक इंसाफ अपने नजरिए से हट जाए और मैं उसको ठीक ना कर सकूं, तो मैं कोई तहरीक इंसाफ का गुलाम नहीं हूं। मैं फिर पाकिस्तान की बेहतरी के लिए अपना आजाद फैसला करूंगा। देखिए नदीम अफजल चंद ने अपना आजाद फैसला किया है, आज उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पीपल्स पार्टी नजर नहीं आ रही, उसको वो नजरिया, वो जदोजहद, वो चीज इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में नजर आई है, वो इधर आ गए। देखिए एक चीज हम नहीं छोड़ सकते, इस्लाम पीपल्स पार्टी की हिस्ट्री अगर देख लें तो नदीम अफजल चंद नजरियाती कभी भी नहीं रहे, वो दूसरी पार्टी से हमारे पास आए थे और चले गए। लोगों की हालत नहीं बदली, 4 बार वजीर आजम बना के बेनजीर भुट्टो 2 बार बनी, आपका एक वजीर आजम गिलानी गए, उससे पहले जुल्फिकार भुट्टो 4 वजीर आजम दे के आप रोटी कपड़ा मकान ना दे सके। भुट्टो जिंदा है लेकिन जुल्फिकार अली भुट्टो जो इस पाकिस्तान के लिए कर गए हैं,
تو یہ ندیم افضل چند جو ہے علی بھٹو اس ملک کے کر کے گئے ہیں آج تک وہ چیزیں آپ جو ہیں وہ پاکستان کو سسٹین کر رہی ہیں. یہ کس قسم کی آپ مجھے ایک مختصر بریک لینی ہے. بریک کے بعد میں ڈیبیٹ کو یہیں سے آگے بڑھاؤں گا. میں یہیں سے بریک ہوں گا. مجھے بریک لینی ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو پاکستان کے لیے کر کے وہ کسی ڈھکا چھپا نہیں ہے. چلے بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد گفتگو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دی شو. اور اب بات جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاور شو سے متعلق ہی. رانا صاحب کوئی ہے فکر پریشانی کہ کل بڑی تعداد میں لوگ کہیں پی ٹی آئی میں شامل نہ ہو جائیں؟ چونکہ اس مرتبہ تو بندے اکٹھا کرنا ان کے لیے مسئلہ نہیں, ان کے لیے بندے جوائن کرنا پارٹی میں شمولیت بڑا مسئلہ ہوگا, کل کا بڑا چیلنج ہوگا. تو کوئی ہے فکر پریشانی؟ حکومت ہے اور میں دعا گو ہوں کہ ان کا جلسہ خیر و عافیت سے ہو جائے. اتنے لوگوں کی موبلائزیشن ہوتی ہے, دور دور سے ماؤں کے بیٹے آتے ہیں اور کوئی حادثہ پیش نہ آئے, اس چیز کی میں دعا کرتا ہوں کہ نہ ہو. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے پورے پنجاب سے لوگ وہاں اکٹھے کرنے ہیں, ایک اچھا شو ہو جائے گا. اور جو لوگ جوائن کر رہے ہیں اس کے بارے میں بڑا کلیئر ہوں کہ وہ جوائن تو کر لیں گے, شو میں آ جائے گا کہ جی فلانا بھی آ گیا, فلانی بھی آ گئی, لیکن ان کی عوام کے دلوں میں کیا پذیر آئی ہے؟ پاکستان کے عوام نے وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں کمٹمنٹ ہو, جمہوریت کے اندر لوگ کمٹمنٹ والے ہوں, وہ نہ ہوں کہ پہلے ایک لیڈر کے گن گا رہے ہیں پھر دوسرے کے گن گا رہے ہیں, اور اس قسم کے لوگوں کو لوگ ووٹ نہیں دیتے. تو ان کو لے لیں, شوق پورا کر لیں, لیکن میرا خیال ہے وہ ووٹوں میں ٹرانسلیٹ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, لیکن ان کی کریڈیبلٹی کا مسئلہ بھی ہوگا, عوام ان کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ نہیں. روبینہ ہر صاحب, آپ پی ٹی آئی پھر 2011 والا مومنٹم بنا پائے گی کل کے جلسے سے یا نہیں؟ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ کچھ اس قسم کی باتیں جو ہیں قبل از وقت ہے کہنا, لیکن جو حالات نظر آ رہے ہیں ایسا لگتا نہیں ہے. جس طرح سے اس وقت وہ الیکٹیبل لوگوں کی سیاست میں پڑ گئے ہیں اور کہ چاہتے ہیں کہ اپنے جو پرانے اسٹالورٹس ہیں جنہوں نے ان کا ساتھ دیا ہے زمانوں سے اور شروع سے, ان کو پیچھے کر کے اور ایسے لوگوں کو جو کہ موسمی پرندے ہوتے ہیں, کبھی ادھر اڑان ہوتے ہیں, ان کو لے کر آنا, تو یہ نیچرلی یہ ایک چیز ہے جو آپ کی ان پاپولرٹی کا باعث بنتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں صرف آپ کو چھوٹا سا ایگزامپل کہ میں نے سعید غنی کو 2-4 دن پہلے فون کیا کہ جلسہ ہے, تو اس نے مجھے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے تم لوگوں کو آنے کی, یہ کراچی کا جلسہ ہے اور کراچی کے لوگ یہ جلسہ کریں گے, تو تمہارے آنے کی یا اور کسی صوبے سے کسی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ایک پیغام ہے کہ ہمارا جلسہ جو ہوگا کل وہ کراچی کا جلسہ ہے, ان کا جلسہ پورا پاکستان کا ہے. جی علی محمد خان صاحب, پھر ایسا کیا کریں گے کہ 2011 والا ماحول آپ دوبارہ سے کل کے جلسے سے بنا پائیں؟ شمولیتیں بڑے پیمانے پہ آپ کو کرنی ہوں گی, بڑے پیمانے پہ جوائننگز ہوگی, تو تب یہ سکسسفل شو ہوگا. وقت کا لیڈر کل لاہور میں ہے, اسی لاہور میں جہاں پاکستان کا بانی محمد علی جناح تھا. مجھے فخر ہے جب محمد علی جناح منٹو پارک میں کھڑے تھے قرارداد لاہور پیش. کل ہی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ہمارے خطے کے اندر. شمالی اور جنوبی کوریا ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر دشمنی ترک کرنے پر تیار ہو گئے ہیں, اور دونوں ریاستوں نے عوام کے بہتر مفاد میں مل کر ساتھ چلنے کا اعادہ کیا ہے, دونوں ریاستوں کے سربراہان نے. اور اب اس بڑے واقعے سے پاکستان اور بھارت کو بھی ایک لیسن حاصل کرنا چاہیے, اور یہاں پہ مسئلہ کشمیر کا حل جو ہے اس کو ہر صورت میں بنیادی نقطہ رکھنا چاہیے. مذاکرات اگر ہوتے ہیں, بات چیت اگر ہوتی ہے دونوں ملکوں کے درمیان, اور کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے, تاکہ یہاں پہ امن ہوگا تو خوشحالی بھی آئے گی, یہاں کے لوگوں کے حالات زندگی بھی بہتر ہوں گے. آج کی شو میں اتنا ہی. تمام مہمانوں کا شکریہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.